बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। परवेज़ इलाही साहब का मुकदमा अदालत में चल रहा है और महवशियात साहब सिंध हाई कोर्ट पहुँच चुकी हैं। लाहौर हाई कोर्ट में एक और मामला था, मुनस इलाही साहब के करीबी दोस्त को जो उठा लिया गया था। उनके ख्याल में वो हसास अदारों ने उठाया था, उनका इल्ज़ाम ये था। वो आज CCPO लाहौर ने उनको पेश कर दिया है अदालत में। जस्टिस आलिया नीलम साहिबा की अदालत में ये वाला मामला हल हो चुका है और एक मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की अपॉइंटमेंट के इशू के ऊपर नोटिस लिया है। और ये भी बड़ी अंदर की गहरियाँ जिसको कहते हैं ना कि वो वाली कहानियाँ हैं। तो चूँकि मामला अदालतों का है तो कुछ मामला जो है वो मेरा ख्याल है कि ज़रा खुल के उनको डिस्कस कर लेना चाहिए। जो इन्फॉर्मेशंस हैं हमारे पास वो आप तक बता देनी चाहिए। सेंसिटिव है इन्फॉर्मेशन, इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो होती हैं वो लोग अमूमन शेयर नहीं करते, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि हल्के फुल्के अंदाज में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन ज़ाहिर है सेंसिटिव, सियासी तौर पर ही सेंसिटिव है ना, और सिक्योरिटी के लिहाज से सेंसिटिव नहीं। ये कोई एटम बम का फार्मूला नहीं मैं आपके साथ शेयर करने लगा, या कि लोकेशन। तो इन सब से पहले कि मैं आपको जो गिरा लगती है या कि जो असल मसला है मैं वो आपके सामने पेश करने लगा हूँ। जो मसला फवाद चौधरी साहब ने कल मीडिया के सामने रखा, उन्होंने कहा कि जी कि हमारे 5 बंदों के साथ तो या तोड़ लिया गया उनको, और उनको गालबन 1 अरब 20 करोड़ कुछ इस तरह करके को फिगर बता रहे थे। 1 अरब 20 करोड़ रुपए की ऑफ़र की गई है। 5 बंदों को MPAs जो हैं वो तोड़ लिए गए हैं। और आर्मी चीफ साहब पाकिस्तान वापस आएंगे सऊदी अरब और UAE की दौरे के बाद, तो हम फिर बात करेंगे उनसे, तो हम बताएंगे कि हमारे लोगों को कॉल्स आ रही हैं। तो फिर आगे चल के वो ख़बर में डिटेल है कि जी कि फिर हम वो वापस आ जाएंगे आर्मी चीफ साहब, तो हम आवाज़ उठाएंगे। और ये जो फरहान अहमद साहब हैं, ये जो बाजियाब हुए हैं, इनका इल्ज़ाम भी कुछ इसी तरह का ही था, सासदारों के ऊपर था। और वो आज पेश हुए अदालत में और उन्होंने कहा कि मैं तो ये ज़हन में रखिएगा कि ये जो फरहान अहमद साहब हैं ये फ्रंट मैन हैं मुनस इलाही साहब के, उनके क्लास फेलो बताए जाते हैं, लेकिन मतलब कोई बिजनेसमैन नहीं हैं। और सारे मामला जो है मुनस इलाही साहब के वो यही देखते हैं। और फिर वो जो कल भी मैंने आपको दिखाए थे FI के नोटिस, जो मुनस इलाही साहब के भाई को, उनकी बेगम को और उनकी भाभी को जो नोटिस जारी हुए हैं, वो इनके कैसर भट्टी साहब हैं, फ्रंट मैन हैं वो भी, और वो एक दर्जा चहारम के मुलाजिम हैं पंजाब असम्बली के, वो इनके अकाउंट्स में जमा करवा रहे थे पैसे। तो मतलब जो FI का नोटिस था कि ये कोई बिजनेसमैन नहीं है, कोई तगड़ा आदमी नहीं है, कोई कारोबारी आदमी नहीं है, सरकारी मुलाजिम है और करोड़ों रुपए वो आपके अकाउंट्स में जमा करा रहा है। क्यों करवा रहा है ये ज़रा बताएं। तो उसको भी नोटिस हुआ था, तो इनको भी, बाकियों को भी नोटिस हुए। इसी तरह फरहान साहब जो हैं, अहमद फरहान जो हैं, वो आज उनके भाई ने की दरख्वास्त थी, सलमान ज़हीर उनके भाई का नाम था, तो कि हब्से भेजा की दरख्वास्त थी कि या जो भी थी कि FI ने हमारे बंदे को बिला वजह उठा लिया है। तो CCPO साहब उनको लेके पेश हुए, किसी कानूनी इदारे को मतलूब नहीं था, और उन्होंने कहा जो मगवी थे, जिनकी बाजियाबी के लिए दरख्वास्त थी अहमद फरहान साहब, कि मैं अपने घर वालों के साथ था, पता नहीं मेरे घर वाले क्यों ऐलान जनाब FIR दर्ज करवाती या पिटिशन, मेरी हेबियस पिटिशन जो है आपसे बेजा की दरख्वास्त वो दायर करवा दी। तो इसको फरहान अहमद साहब की जो गिरफ्तारी का इल्ज़ाम था, उनको उठाए जाने का इल्ज़ाम था, उसको और फवाद चौधरी साहब को अगर आप मिला के पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आना शुरू हो जाएंगी। तो ये उनको लग रहा है कि जी के जो पीछे सारा कुछ हो रहा है, ये जो अदालतों में मामलात हैं, ये बड़े तरीके के साथ वो उनके खाते में डाल रहे हैं, जिनके खाते में वो डालने की कोशिश कर रहे हैं नाम लिए बगैर। फवाद चौधरी साहब तो उस तरह से बात कर रहे हैं ना। तो मैं पहले आपको बता दूं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाला जो, इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट वाला जो मामला है, जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब ने एक केस की समाअत के दौरान जो है वो, अब ये सारी चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं, बात ज़हन में रखिएगा। उन्होंने जो था
ایک کیس کی سماعت کے دوران انہوں نے ڈپٹی اٹارنی جنرل شفقت عباسی صاحب کو سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے بڑا نوٹس کیا ہے کہ جو اٹارنی جنرل آفس ہے اس سے ہمیں معاملہ ٹھیک نہیں مل رہی، تو یہ کیا چکر ہے، کون ہے اٹارنی جنرل؟ وہ تو انہوں نے کہا جی مینوں نہیں پتا۔ انہوں نے دوسرے ڈپٹی اٹارنی جنرل کو بلا کے پوچھا عامر رحمان صاحب سے، انہوں نے کہا مجھے بھی نہیں پتا۔ مطلب یہ کس طرح کا ماحول ہے کہ جو ڈپٹی اٹارنی جنرلز ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا اٹارنی جنرل کون ہے، کیونکہ اٹارنی جنرل کوئی ہے ہی نہیں، ٹیکنیکلی آفس میں کوئی موجود ہی نہیں ہے۔ ہوا یہ تھا کہ اکتوبر میں کوئی میرا خیال ہے 12 اکتوبر کو جو اشتر اوصاف علی صاحب ہیں انہوں نے اپنی خرابی صحت کا لگا کے بہانہ تو استعفیٰ دے دیا تھا، اور ان کا معاملہ یہ ان دنوں کی بات ہے جب ججوں کی تقرری کے معاملے کے اوپر انہوں نے اختلاف کیا تھا چیف جسٹس آف پاکستان سے، اگر آپ کو یاد ہو تو چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں انہوں نے مطلب اس کا اوپر احتجاج بھی اپنا ریکارڈ کروایا تھا، اگر آپ کو یاد ہو وہ جب اگلے دن وہ کوئی ریفرنس تھا یا ایک دو دن بعد جو ریفرنس تھا کسی کی ریٹائرمنٹ جج کے اوپر، تو جو چیف صاحب ہیں انہوں نے کہا تھا کہ جی حکومت نے وہ ایک انتقام لینے کی ایک طرح سے کوشش کی، حساب سکور برابر کرنے کی کوشش کی۔ تو خیر انہوں نے، میرا خیال ہے یہ اب میرا گمان ہے کہ اشتر اوصاف علی صاحب کی اپنی پریکٹس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور وہ کسی چیف جسٹس کے ساتھ پھڈا لگا کے وکالت نہیں کر سکتے، تو اس لیے انہوں نے حکومت کی جو نمائندگی ہے عدالت میں وہ کرنے سے انکار کر دیا ہوگا صحت کا بہانہ بنا کے، یہ میرا گمان ہے۔ تو اس کے بعد جو ہیں وہ ایک ینگ وکیل ہیں پاکستان کے، عموماً جو بہت ینگ وکیل جو ہوتے ہیں وہ اٹارنی جنرل کے عہدے پر ان کو تعینات نہیں کیا جاتا، لیکن یہ میرا خیال ہے کوئی پڑھے لکھے آدمی ہیں، منصور عثمان اوان، یہ ہارورڈ اسکول آف لاء سے میرا خیال ہے کہ انہوں نے ڈگری لی ہوئی ہے، پنجاب یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہیں، ٹیکس سیشن کے وکیل ہیں، یہ کارپوریٹ ٹیکسیشن اس طرح کے وکیل ہیں۔ تو ان کو جو گورنمنٹ نے اٹارنی جنرل نامزد کیا تھا اور ان کا منظوری جو ہے وہ صدر مملکت نے دے دی تھی، تو لیکن اس کے باوجود 24 دسمبر کو یہ کارروائی ہوئی تھی، انہوں نے ابھی تک چارج نہیں لیا، معاملہ گول ہو چکا ہے۔ کیوں گول ہو چکا ہے؟ ہماری یہ سینہ گزٹ ہے، اطلاع ہے، ظاہر ہے کہ ادھر ادھر سے آتی ہے، گورنمنٹ کے جو کوارٹرز ہے وہاں سے جو موصول ہونے والی اطلاع ہے۔ اب آپ حساب لگائیے کہ یہ گورنمنٹ کڈی چھکو گورنمنٹ ہے، چھکو گورنمنٹ سمجھتے ہیں، جس کی ریڑھ کی ہڈی نہیں ہے، سٹینڈ ہی نہیں لے سکتی۔ اور آگے کی کہانی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو اس کو جناب انہوں نے کیا فرمایا کہ مطلب کہ جی انہوں نے اعتراض کر دیا کہ لاہور کا مطلب جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے رپورٹڈلی یہ پسند نہیں کر رہے اس شخصیت کو، جو ینگ لائر ہیں منصور عثمان اوان۔ اب کیوں ناپسند ہیں یہ پتہ نہیں، ابھی میرے پاس تک یہ اطلاع نہیں ہے، کیونکہ یہ وکلا برادری ہوتی ہے نا، کوئی ٹسل پتہ نہیں کون سی ہے، اللہ بہتر جانتا ہے، مجھے نہیں پتہ۔ کوشش کریں گے کہ یہ جو مخالفت ہے ان کی کیوں مخالفت کر رہے ہیں، کوئی اپنی مرضی کا اٹارنی جنرل لگوانا چاہ رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن گورنمنٹ کی طرف سے یہ بات مختلف لوگ ان کے بتاتے ہیں کہ جی کہ بڑے بھائی نو پسند نہیں ہے یہ والے اٹارنی جنرل صاحب، تو اس لیے معاملہ رکا پڑا ہے۔ تو حکومت جو ہے اس پہ سٹینڈ ہی نہیں لے رہی، حکومت نے جناب معاملہ گول کر دیا ہے۔ تو یہ باتیں جو ہیں وہ اب گردش کر رہی ہیں، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے نوٹس لیا ہے۔ چھکو گورنمنٹ سمجھتے ہیں نا، چھکا گورنمنٹ، مطلب جس کی کوئی پیندہ ہی کوئی نہیں ہے، جس کی کوئی ریڑھ کی ہڈی نہیں ہے۔ اس کا ایک دوسرا معاملہ سن لیں کہ پچھلی یعنی وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو گورنمنٹ نے عمران خان صاحب کی نے جنرل فیض صاحب کے پریشر میں جو ریفرنس خارج ہونے کے باوجود جو نظر ثانی کی ایک نئی ٹرم کے ساتھ ایک نئی سائنس لڑائی تھی، وہ جو اپیل دائر کی تھی نظر ثانی کی، وہ واپس لینے کا انہوں نے اعلان کیا تھا، فیصلہ لیا تھا کہ ہم واپس لیں گے۔ سر وہ ابھی تک واپس نہیں لے رہے، کیوں؟ سر اس لیے کہ ہو سکتا ہے بھائی لوگوں کو ہو سکتا ہے کہ جو پسند نہ آ رہے ہوں قاضی فائز صاحب، اگلے صاحب کو بھی پسند نہ آئے تو پھر کیا کریں گے؟ اور پھر یہ بھی کہ آزاد منش جج ہو وہ کسی کی بھی گورنمنٹ ہو، وہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ہو، شہباز شریف کی گورنمنٹ ہو، نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہو، سر وہ اس کی شکل پیڑی لگتی ہے، وہ پیڑا لگتا ہے، اس سے خطرہ رہتا ہے ہر وقت ایک ٹھیک جج سے۔ تو یہ تو جناب وہ اٹارنی جنرل نہیں لگا رہے، سمجھ رہے نا آپ بات کو؟
تو وہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کرنی پہ جائے، وہ اپیل کے اوپر پرسو کرنا پڑ جائے، ہمیں ٹف ٹائم دیں۔ میں لہٰذا اس حکومت کو، شہباز شریف صاحب کو، ان کے جو کچن کیبنٹ ہے، میں ان کی اطلاع کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ جو نئی آرمی کی قیادت ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، میں جو حساس معلومات کہہ رہا تھا نا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں۔ شہباز شریف صاحب کو بھی ہو سکتا ہے یہ بات کسی نے بتائی نہ ہو، ببل تو پتہ ہونی چاہیے، لیکن میں بتا رہا ہوں کہ وہ بڑے کمفرٹیبل ہیں، ویری مچ کمفرٹیبل۔ یہ جو نئی کمانڈ ہے یا جو نیا سیٹ اپ جو چل رہا ہے نا انتظامی معاملات، میں اگر کھل کے بات کروں تو پھر نام لینے پڑیں گے، تو لہٰذا نام لینے سے میں گریز کر رہا ہوں۔ جو حالات بدلے ہوئے ہیں، یہ جو معاملات چل رہے ہیں جن کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ کہاں ہے ماہیا وے گاتے ترتی پھلانا سجا مانگی، سمجھ رہے ہیں نا؟ فواد چوہی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ گھر جا کے شکایت لاواں گی، تو وہ جن کو شکایت لگانے کی وہ بات کر رہے ہیں وہ بڑے کمفرٹیبل ہیں۔ وہ والا جنرل فیض صاحب والا ماحول نہیں ہے۔ وہ تو جو باجوہ صاحب کے دور میں جو زیادتیاں ہوئی ہیں وہ تو ان کے ازالے کر رہے ہیں۔ تو یہ جنرل جو فیض صاحب کے ہاتھوں جو زیادتی ہوئی تھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ، وہ تو جناب اس کو اچھا نہیں سمجھا جا رہا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ کمفرٹیبل ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ شاید عدالتیں انڈیپینڈنٹ چلے۔ میں نے کل ہی آپ کے ساتھ شیئر کی تھی کہ ڈنڈے والوں نے تھوڑا گروپ کو کہا ہے کہ پائن کے کچھ خیال کریں، تو وہ خیر آپ کو آنے والے دنوں میں چیزیں نظر آئیں گی، لیکن سر نشہ نشہ ہی ہوں، جنہ وہ کہتے ہیں کہ جو اختیار کا نشہ ہے اس سے ظالم نشہ اور کوئی نہیں ہے۔ وہ جنہ نشہ تیری اکھاں وچوں آوے، میں نے سنا ہوا نا نیا گانا ہے جو انڈین، تو سر اس لیے جو ابھی کچھ لوگوں کے نشے نہیں اتر رہے، وہ خمار میں ہیں، لیکن کتنی دیر؟ تو یہ جو چیزیں گڑبڑ چل رہی ہیں ہماری گورنمنٹ کی طرف سے، یہ گورنمنٹ کو تھوڑا سا اصول قانون کی بنیاد کے اوپر تھوڑا سا یا دستور کے لیے تھوڑا سا سٹینڈ لینا پڑے گا۔ نہیں لیں گے تو سر پھر اسی طرح ذلیل ہوتے پھریں گے کہ جی کہ ان کی مرضی کا اٹارنی جنرل نہیں ہے تو پھر اٹارنی جنرل لگانا روک دیں۔ اصول اور قانون کی بات کریں، جو آپ کا اپنا اختیار ہے اس کو استعمال کریں۔ تو باقی وہ جو ادھر والے نیوٹرل ہوئے ہیں، ڈنڈا گروپ اور انہوں نے تھوڑا گروپ کو کہا ہے، اس کے آپ اثرات دیکھ لیں جو نیچے تک آ رہے ہیں۔ وہ آج جو ہے وہ پرویز الہی صاحب کا کیس چل رہا ہے، اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق پرویز الہی صاحب جو ہیں انہوں نے ان کے وکیل جو ہیں علی ظفر صاحب، انہوں نے عدالت کو کھلانے کی کوشش کی ہے، وہ میرٹس کے اوپر چلے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ کو اتنے دن دیے تھے اور آپ نے اعتماد کا ووٹ ہی نہیں لیا۔ تو پہلے ان سے کہتے رہے کہ بتائیں کہ کب لیں گے اعتماد کا ووٹ، تو وہ جناب منصور وہ کیا کہتے ہیں کلیم اللہ سے سلیم اللہ سے کلیم اللہ، سب نے کہا کہ نہیں پائن نہیں چلے گا، آپ کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا۔ اب ہم جو ہے وہ ان کے کھلانے کے اوپر انہوں نے کہا، علی ظفر صاحب کھلا رہے تھے فاضل بینچ کو، تو پورے کے پورے 5 رکنی بینچ نے اس بات پر اتفاق کیا کہ اب یہ کیس میرٹ کی بنیاد کے اوپر سن لیتے ہیں، آن میرٹس، کہ جی کہ اعتماد کا ووٹ ضروری ہے کہ نہیں ہے۔ یہ تو خیر سیٹلڈ ہیں چیزیں کہ دستور میں لکھا ہوا ہے، تو میرٹس کے اوپر ہوگا۔ جب میرٹس کے اوپر ہوگا تو پھر جناب کے گورنر نے کیا ہے یہ وہ پلیئر، تو فلانی چیزیں جو ہیں وہ ٹیکنیکل بنیادوں سے میرٹس کے اوپر جائے گا اب کیس۔ تو وہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے اس کی کیس کی سماعت جو تھی ملتوی کرنے سے بھی انکار کر دیا، تو آخری اطلاعات آنے تک میرٹس کے اوپر دلائل دیے جا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ قانون کے مطابق فیصلہ کوئی نہ کوئی جلد سامنے آ جائے گا۔ نظر یہ آ رہا ہے کہ شکایت ہی لانی پڑنی ہے فواد چوہی صاحب کو۔ چیزیں جو ہیں وہ ان کو عادت پڑی ہوئی تھی عمران خان صاحب کو مل کے کھیلنے کی، یعنی کہ امپائر کے ساتھ مل کے کھیلنے کی۔ یہ الزام تو خیر دوسروں کے اوپر لگاتے ہیں نا، میں نیوٹرل امپائر لے کے آیا، تو لیکن سیاست میں انہوں نے مل کے کھیلا ہے اور پہلے دن سے مل کے کھیلا ہے۔ میں پرانی باتیں نہیں دہرانا چاہتا، کون کون سا جرنل تھا، کون کون سا فیض تھا اور کون کون سے نتائج نکلے، یہ سب آپ کو معلوم ہے۔ اب کوئی راز باقی نہیں رہا، تو لہٰذا یہ وہی چاہ رہے ہیں کہ جی کہ مل کے کھیلا جائے، ہمیں پھر سے اڈاپٹ کیا جائے، تو وہ اب یہ نہیں چاہتے۔ انہوں نے چیزوں کو قانون اور دستور کے مطابق چلانے کا فیصلہ کیا ہوا ہے، اور وہ جو تھوڑا گروپ کو پیغام تھا وہ یہی تھا۔ تو اب چیزیں اسی طرح سموتھ قانون اور دستور کے مطابق آگے بڑھنی ہیں۔ وہ جو حمایتیں، وہ تو خیر راستہ اپنا تلاش کر رہے تھے جنرل باجوہ صاحب، جو ہمیں عمران خان صاحب کی غیب سے مدد ہوتی نظر آ رہی تھی، تو وہ نیوٹرل ہو کے بھی چیزیں
बाजवा साहब अपनी हद तक न्यूट्रल नहीं होने दे रहे थे अपने प्राइवेट दोस्तों के ज़रिए। फ़ौज तो उन्होंने आपके सामने ही है, बहरहाल इसके ऊपर क्या बहस करनी। तो सूरत हाल बड़ी गंभीरता का शिकार है। ये फ़ोन शून जो आ रहे हैं, उनको कॉल्स आ रही हैं, पार्टियां सर पॉलिटिकल पार्टियां आपस में गेम कर रही हैं। अब ये फ़ौज के खाते में डालना तो बिस्मिल्लाह डालें, वो फिर आपके खाते में कुछ डालेंगे तो फिर आपको भी समझ लग जाएगी। पॉइंट ये है कि पाकिस्तान का सिस्टम जो है वो किसी को अब बेजा हमायत देने के लिए तैयार नहीं है, साथ देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि किसी का फ्यूचर अब किसी के साथ नहीं जुड़ा हुआ। पहले तो किसी का फ्यूचर किसी ने एक्सटेंशन लेनी थी, किसी ने आर्मी चीफ बनना था, ड्रामेबाजियाँ हो रही थी और मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया। तो अब चीज़ें उस तरह से नहीं हैं। अब वो पुरानी आदतें जिनको पड़ी हुई हैं, मोहब्बत वही अंदाज़ पुराने मांगे, तो वो पुराने अंदाज़ वाली मोहब्बत अब दस्तयाब नहीं है। तो आज नहीं तो कल, ये इसी हफ्ते में, या मतलब ये कि कड़ाका जो है परवेज़ इलाही साहब का वो निकलने वाला है। एतमाद का वोट एक पॉलिटिकल गेम है और पॉलिटिकल जो मामलात हैं वो सियासी अखाड़े में ही तय होने हैं। अगर इनके पास एतमाद के वोट लेने के वोट उतने हैं तो बिस्मिल्लाह, नहीं तो भाएं अगली बारी अगले दी, ये हो जाना है। अब इसमें किसी को इल्ज़ाम देना है, इन्होंने तो देते रहे। तो अदालत और वो महव शहाद साहब वाली बात रहेगी। महव शहाद साहिबा ने भी मेजर रिटायर्ड आदर राजा साहब के जनाब वो मरी चढ़ गई हैं और अदालत ने इस मामले पर क्या उनको रिलीफ देना है क्या नहीं देना, लेकिन वो थोड़ा सा उन्होंने अपना आप दिखाया है। तो जो कुबरा खान और महव शहाद साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब को या इस PDM की गवर्नमेंट को इन दो खवातीन से ही देख के ज़रा जुर्रत पकड़नी चाहिए कि अपने हक़ के लिए खड़े तो हों। उन्होंने कहा कि मैंने अटारी जी की शक्ल पसंद नहीं, इन्होंने कहा कि फिर सानू भी पसंद नहीं। तो इस तरह मामलात नहीं चलेंगे। और काजी फायज़ साहब से क्या किसी को भी खौफ खाने की ज़रूरत नहीं होती, जज किसी से इंसाफ के मुताबिक चलें और जो आपने फ़ैसले किए थे उन पर अमल करें। मैंने वो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी आपके साथ। हो सकता है शहबाज शरीफ साहब को कोई और खिला रहा हो, लेकिन इस खबर को अगर वो कंफर्म करना चाहें तो वो वज़ीर आज़म है, चीफ एग्जेक्टिव है इस मुल्क के, वो बराह रास्त भी बात कर सकते हैं जाके कि भाई फायज़ साहब को कोई मसला तो नहीं, वो पटिशन वापस ही लई ऐसी पूछ ले जाके। वैसे तो पूछने की ज़रूरत भी कोई नहीं है, फ़ैसला करें यार। फिर वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।